بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی علی رسوله الکریم. یوم عاشور یعنی دس محرم کو کیا اعمال کرنے چاہیے مسلمانوں کو؟ تو یوم عاشور کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک تو روزہ رکھنا ثابت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت کیا ہے بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ اہتمام فرمایا کرتے تھے. حدیث شریف میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ یوم عاشور کا روزہ جو ہے یہ ایک سال پہلے کے گناہوں کا کفارہ ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتنی محبت اور شفقت ہے اس امت کے ساتھ کہ ایک دن کے روزے سے اللہ تبارک و تعالیٰ ایک سال کے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان المبارک اور یوم عاشور کے روزے کا بہت اہتمام فرمایا کرتے تھے. یعنی رمضان المبارک کے روزوں کا تو اہتمام فرماتے ہی تھے، یوم عاشور کے روزے کا بھی اہتمام فرمایا کرتے تھے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ جب ہجرت کر کے تشریف لائے تو یہاں دیکھا کہ یہود روزہ رکھ رہے ہیں یوم عاشور کا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا تو معلوم ہوا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اس دن فرعون کے لشکر سے نجات ملی تھی، تو اس دن کو وہ اس وجہ سے عظیم سمجھتے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تم سے تعلق کے لحاظ سے موسیٰ علیہ السلام کے زیادہ قریب ہوں. تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن روزے کا اہتمام فرمانا شروع کر دیا. اور پھر آخری دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا تھا کہ اس کے ساتھ یہود سے مشابہت کو ختم کرنے کے لیے، یہودیوں سے مشابہت کو ختم کرنے کے لیے اس کے ساتھ ایک روزہ اور ملا لیا جائے. یعنی دس محرم کے ساتھ نو محرم کا یا پھر گیارہ محرم کا روزہ ملا لیا جائے تاکہ یہودیوں سے مشابہت نہ ہو. تو اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرا روزہ رکھنے کی بھی آئندہ سال، یعنی آخری دفعہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھا تو فرمایا تھا کہ آئندہ جو ہے اس کے ساتھ ایک روزہ اور ملا لیا جائے گا. تو پھر اس دن دوسرا عمل جو حدیث کے اندر آتا ہے کہ جو شخص اپنے اہل و عیال پر اس دن وسعت کرے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر پورا سال وسعت فرماتے ہیں. تو اس دن ایک تو روزہ رکھنا چاہیے اور دوسرا اپنے اہل و عیال پر وسعت کرنی چاہیے تاکہ ہم پر اللہ تبارک و تعالیٰ بھی فراوانی فرمائے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے.